الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، فإنما نحن به وله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإن لموسعون، والأرض فرشناها فنعم الماهدون، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. اور آسمانوں کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، اور اس میں ہم مزید وسعت کرنے والے، اور زمین کو ہم نے بچھونا بنایا ہے، اور ہم بہترین بچھانے والے ہیں، بچھونا بنانے والے ہیں،
اور ہر چیز کا ہم نے جوڑا جوڑا بنایا تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. پس تم سب دوڑ پڑو اللہ کی طرف، میں تمہارے لیے اس کی طرف سے واضح طور پر ڈرانے والا ہوں، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو، کسی دوسرے کو الہ نہ بنانا، میں اللہ کی طرف سے تمہارے لیے واضح طور پر ڈرانے والا ہوں. صدق اللہ العظیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کی نفسیات، انسانوں کی ضروریات، انسانوں کے خطرات، انسانوں کے مفادات، ان سب کو بیان کرنے کے بعد ان تمام نفسیاتی کیفیات کا حل پیش کیا ہے جو جو بھی انسان کو اس دنیا میں پیش آتی. کوئی ایک لمحہ زندگی بھی ایسا نہیں ہے جس کو اسلام نے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات نے تشنا چھوڑ دیا ہو. جب بھی انسان کو کوئی ضرورت پڑتی ہے، کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے، تو کوئی نہ کوئی بات، کوئی نہ کوئی ایسی تعلیم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود ہوتی ہے جو ہمارے لیے اس زخم کے لیے، اس وقتی جو بھی ہمیں مصیبت پہنچی ہوتی ہے اس کے لیے مرہم ثابت ہوتی. ایک حدیث کے اندر آتا ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے کچھ ہی عرصہ بعد ایک دن فرمانے لگے کہ کاش میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھ لیتا کہ جب میرا دل گھبرایا کرے تو میں کیا پڑھا کروں، کاش میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھ لیتا کہ جب بھی میرا دل گھبرائے، میں پریشان ہوں، تو میں کیا پڑھوں یا کیا کروں. انہوں نے اپنی طرف سے حسرت کا اظہار کیا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی دل گھبرائے یا دل پریشان ہو تو کیا پڑھیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہی پڑھا کرو جو میں نے اپنے چچا کو بتایا تھا، کیا لا الہ الا اللہ پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے دل کے غم پریشانیاں دور فرما دے. جب بھی مسئلہ ہو، جب بھی پریشانی ہو، کہنے کی بات یہ ہے کہ انسان کو پیش آنے والے وہ سارے خطرات جس سے انسان بچنا چاہتا ہے، بچ کے جانا کدھر ہے؟ سوال یہ ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ فرار جو ہوتا ہے، فر یفر فرارن، یہ جو فرار ہوتا ہے یہ کسی ایک چیز سے کسی دوسری چیز کی طرف ہوتا ہے. کسی ایک چیز سے آپ بھاگتے ہیں، کسی دوسری چیز کی طرف پہنچ جاتے ہیں. آپ کو اگر آپ کے پیچھے کوئی جانور لگ جائے، اللہ نخواستہ کوئی خطرے کی چیز آپ کے پیچھے ہو، تو آپ ظاہر ہے کوئی جائے پناہ ڈھونڈتے ہیں. آپ کو کوئی آسمانی آفت کا کوئی خطرہ ہو تو آپ کوئی جائے پناہ ڈھونڈتے ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس دنیا کائنات میں کوئی جائے پناہ نہیں سوائے اس پناہ کے اور اس حفاظت کے جو اللہ عطا فرما دے. یہ دنیا کے سارے بنائے ہوئے محلات اللہ اکبر کوئی حیثیت نہیں رکھتے، حتیٰ کہ آپ بنکر بنا کے زندگی گزارنا شروع کر کیا موت سے بچ سکتے؟ کل نفس ذائقۃ الموت. اللہ اکبر. فرق صرف اتنا ہے، مرنا سب نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مرنے کے لیے تیاری کرتا ہے، اللہ سے ملاقات کا شوق رکھتا ہے، اللہ بھی اس سے ملاقات کا شوق رکھتا ہے. اور جو مرنا نہیں چاہتا اور وہ اللہ تعالی سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا، اللہ بھی اس سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا، لیکن مرنا اس نے بھی ہے. کل نفس ذائقۃ الموت. بس فرق یہ ہے کہ جس کا
ساری زندگی یہ شوق رہا کہ میری اللہ سے ملاقات ہو جائے، اس کا استقبال اور طرح سے ہوگا، اور جس نے ساری زندگی اس سے بچنا چاہا اس کا استقبال اور طرح سے ہوگا. فرق یہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات ہی تو فرق پیدا کرتی، یہی تو فرق، زندگی تو وہی. لہذا کس طرف سے بھاگنا ہے اور کس طرف بھاگنا ہے، اللہ فرماتا ہے ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، کہ تم سب ہر طرح کے خطرے سے دوڑو اور اللہ کی طرف دوڑو. اور وہ طریقہ کیا ہے؟ انی لکم منہ نذیر مبین، میں رسول، اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا، آپ فرما دیجئے کہ میں اللہ کی طرف سے تمہیں کھلا واضح طور پر ڈرانے والا. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے فرق پڑتا ہے. ایک حدیث ہے، بڑی کچھ طویل حدیث ہے بخاری شریف میں، آپ نے سنی ہوگی شاید، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے پاس فرشتے آئے، جاءت الملائکہ، آپ کے پاس فرشتے آئے، الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو نائم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے، سوئے ہوئے تھے. فقال بعضهم انه نائم، کچھ فرشتوں نے کہا، یعنی ایک نے دوسرے سے کہا یہ تو سویا ہوا ہے. اب یہ کون فرشتے تھے اس حدیث میں یہ ذکر نہیں ہے، ایک دوسری حدیث میں اور بعض دیگر روایتوں سے، دیگر احادیث سے محدثین نے یہ نتیجہ، بعض محدثین نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ وہ دو فرشتے تھے، ایک جبرائیل علیہ السلام تھے اور دوسرے میکائیل علیہ السلام تھے. لیکن اس حدیث میں یہ ذکر نہیں ہے کون فرشتے تھے، بس اس میں یہ ہے جاءت الملائکۃ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو نائم، آپ سوئے ہوئے تھے وہ آئے. ایک نے کہا سوئے ہوئے ہیں، دوسرے نے کہا نہیں، ان العین نائمۃ والقلب یقظان، اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہی ایسا ہے کہ آپ کی آنکھیں سوتی ہیں، دل ہمیشہ آپ کا جاگتا رہتا ہے. لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے بھی ہوں تو آپ کا دل جاگ رہا ہے. اللہ اکبر. تو پھر اس نے کہا کہ ان لصاحبکم ھذا مثلا، یہ جو سویا ہوا ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے، ان کی ایک مثال ہے، فضربوه له مثلا، تو وہ مثال پھر سنا دو. جب یہ سویا ہوا نہیں ہے، صرف آنکھیں سوئی ہیں اور دل جاگ رہا ہے، تو پھر آپ وہ مثال جو اس کی جو مثال ہے وہ سنا دی. اللہ اکبر. تو پھر ایک فرشتے نے کہا کہ اس کی مثال، ان مثلو کمثل رجل، ایک آدمی کی مثال ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ایک آدمی کی مثال ہے، بنا دارن، جس نے گھر بنایا، وجعل فیہ المأدبہ، اور اس کے اندر ایک بہت بڑا دسترخوان لگایا. ایک گھر بنایا، یہ مثال بیان کر رہے ہیں فرشتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، آپ بظاہر سوئے ہوئے ہیں، آپ سن رہے ہیں کہ فرشتے آپس میں مثال بیان کر رہے ہیں، آپس میں گفتگو کر رہے ہیں کہ ان کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی شخص، اس نے گھر بنایا اور اس کے اندر بہت بڑا دسترخوان لگایا، اور دسترخوان لگا کے وبعث داعیا، پھر ایک بلانے والے کو بھیج دیا کہ جاؤ بلا کے لاؤ کہ لوگو آ کے کھانا کھا لو. اب وہ گیا، داعی بلا رہا ہے اور بلا بلا کے لوگوں کو لا رہا ہے کہ آ جاؤ اس گھر کے اندر کھانا پڑا ہے، آ کے کھانا کھا لو. اللہ اکبر. پھر وہ فرشتہ کہتا ہے من اجاب الداعی، جس نے اس داعی کی بات مان لی، داخل الدار، وہ اس گھر میں داخل ہو گیا، واکل من المأدبہ، اس نے اس دسترخوان سے کھانا بھی کھا لیا، جس نے اس کی دعوت پر لبیک کہا وہ آ گیا، اور جس نے ومن لم یجب الداعی، جس نے اس داعی کی بات نہیں مانی، اب وہ اس گھر میں بھی داخل نہیں ہوا، لم یدخل الدار،
اس گھر میں داخل بھی نہیں ہوا اور وہاں سے ولم یاکل من المادبہ، اور اس دسترخوان سے اس نے کھانا بھی نہیں کھایا. اب یہ ایک مثال ہے کہ ایک شخص اس نے گھر بنایا، اس نے اس میں کھانا رکھا. اللہ اکبر. میں نے پچھلے جمعے میں بھی ایک حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے سامنے بیان کی تھی، وہ بھی بخاری شریف کی، اس میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی، مثال کے ذریعے سے بات سمجھائی تھی کہ میری مثال ایسے ہے جیسے کسی شخص نے کسی قوم کی طرف آ کے یہ کہا ہو کہ میں نے لشکر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جو تمہارے اوپر حملہ آور ہونے والا. انی رائیت الجیش بعینیا، میں نے اپنی دونوں آنکھوں سے وہ لشکر دیکھا. ڈرایا ہو، سمجھایا ہو. وانی ندی ان النذیر العریان، کہا ہو کہ میں واضح طور پر ڈرانے والا ہوں. فن نجا، فن نجا، جس نے بچنا ہے بھاگ جاؤ. جس نے بات مان لی وہ نکل گئے، وہ بچ گئے. جس نے بات نہیں مانی اس کے اوپر صبح ہونے سے پہلے لشکر نے حملہ کر دیا اور تباہ و برباد. اب یہاں پہ بھی ایک مثال ہے کہ جیسے کسی نے گھر بنایا ہے اور گھر بنا کے اس نے اس میں کھانا لگایا، ایک بلانے والے کو بھیجا کہ جاؤ بلا کے لوگوں کو لاؤ کہ آ کے کھانا کھا لیں. جس نے بات مان لی اس نے کھانا کھا لیا، داخل ہو گیا، اور جس نے بات نہیں مانی وہ نہ داخل ہوا نہ اس کو کھانا ملا. فرشتہ کہتا ہے اولوہ، اولوہا لہو یفقہوہا، اس کے لیے اس کی تاویل اور حقیقت بیان کرو. مثال جو بیان کی ہے اس کی اب تاویل بھی بیان کرو، اس کی حقیقت بھی بیان کرو. مثال کا مطلب کیا ہے، مطلب بھی سمجھا دو تاکہ یہ سمجھ جائے. اب دوسرے فرشتے نے پھر وہی کہا، یہ تو سویا ہوا ہے. انہ نائمن، وہی بات جو پہلے کہی تھی، یہ سویا ہوا ہے. اس نے کہا، دوسرے نے کہا کہ ان العین نائمہ، اس کی آنکھیں سوتی ہیں. والقلب یقظان، اس کا دل جاگ رہا ہوتا ہے. لہذا سمجھاؤ اس کو، اس کی مثال سمجھاؤ. اللہ. تو اس نے پھر کہا الدار الجنہ، وہ جو گھر بنایا ہے نا وہ جنت ہے، اس سے مراد جنت ہے. والداعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ نے گھر بنایا ہے، بلانے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، اور وہ گھر کیا ہے، وہ جنت ہے. اور جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی وہ جنت میں داخل ہو گیا، اس نے جنت میں داخل بھی ہوا، جنت کی نعمتوں سے مستفید بھی ہوا. اور جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی وہ محروم رہا اس گھر سے بھی اور اس کی نعمتوں سے بھی. یہ تفہیم ہے، یہ اس مثال کی حقیقت ہے. اللہ اکبر. اس کے بعد فرشتے نے کہا جو ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، من اطاع محمدن فقد اطاع اللہ، جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی وہ ایسے ہے جیسے اس نے اللہ کی بات مان لی، کیونکہ بھیجا اس نے ہے نا، داعی تو اس نے بھیجا ہے، بلانے والا اس نے بھیجا ہے. تو جس نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی وہ ایسے ہے جیسے اس نے اللہ کی بات مان لی. ومن عصى محمدن، اور جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی، فقد عصى اللہ، وہ ایسے ہی ہے جیسے اس نے اللہ کی نافرمانی. پھر فرمایا محمد فرق بین الناس، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کریم، وہی تو فرق ہے سارے لوگوں کے درمیان. لوگ وہی ہوتے ہیں، زندگی وہی ہوتی ہے، وہی گھر ہوتے ہیں، وہی چار دن کے جو اللہ کی طرف سے دی ہوئی مہلت کے دن ہوتے ہیں، لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی زندگیوں میں فرق ڈالتے. جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی اس کی جائے پناہ اور ہے، اس کی جائے فرار اور ہے، اس کا بھاگنا کس طرف سے ہے اور کس طرف کو ہے، اس کا فرق ہے. اور وہ فرق پڑتا ہے محمد فرق بین الناس، لوگوں کے درمیان جو فرق ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم.
جس چیز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما دیا اس سے رک جاؤ. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے وہ لے لو, اور جس سے منع کیا رک جاؤ. اس سے فرق پڑتا ہے, زندگی وہی ہے, ہر شخص کی وہی ضرورتیں ہیں. ہم نے گھروں میں رہنا ہے, ہم نے کھانا بھی کھانا ہے, ہم نے کپڑے بھی پہننے ہیں, ہم نے اپنے شوق بھی پورے کرنے ہیں, ہم نے اپنے خوشیاں بھی پوری کرنی ہیں, ہم نے اپنے غم بھی سہنے ہیں, سارا کچھ کرنا ہے. فرق کیسے پڑے گا؟ محمد فرق بین الناس, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرق ہے. ففروا الی اللہ, طے کرو نا کہ جانا کدھر ہے, خطرہ تو ہے, جانا کدھر ہے. ابھی ایک پچھلے دنوں ایک بہت بڑا سانحہ ہوا مری کے اندر, برف, برف کا طوفان آیا 22-23 یا جتنے جو خبر رساں ایجنسیوں نے بتایا, اتنے افراد وہ موت کے منہ میں چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. یعنی کتنا بڑا سانحہ, اس پر بڑی عجیب و غریب باتیں. کچھ کہتا ہے سیر کرنے جانا ہی نہیں چاہیے, کوئی کہتا ہے بے مقصد سیر ہے, کوئی کہتے ہیں سیر کرنا ہے ہی حرام, کوئی کہتا ہے نہیں سیر کرنا بالکل جائز ہے, جانا چاہیے, بندہ اب برف دیکھنے بھی نہ جائے. کمال ہے, عجیب و غریب بات. کیسے پتہ چلے گا کیا کرنا چاہیے؟ محمد فرق بین الناس صلی اللہ علیہ وسلم. سیر ساری دنیا کرتی ہے, سیر ہم بھی کریں گے, فرق کہاں ہوگا؟ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات وہ فرق پیدا کرتی ہیں. اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مان لیا, آپ کے لائے ہوئے قرآن کو مان لیا, آپ کے بتائے ہوئے طریقے کو مان لیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کی زندگی دوسروں سے فرق ہو گئی. اب آپ وہ نہیں ہیں. اسی دنیا میں کافر رہتا ہے, اسی دنیا میں مومن رہتا ہے, اسی دنیا میں منافق رہتا ہے, اسی دنیا میں سارے دیگر مذاہب کے ماننے والے رہتے ہیں. اسی برف کو دیکھنے وہ جاتے ہیں, اسی برف کو دیکھنے ہم جاتے ہیں. لیکن کیا ہماری زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہے؟ یہیں سے فرق پڑے گا. لوگ کہتے ہیں کہ برف دیکھنے کا یہ تو بالکل ایک فضول اور بے مقصد بات تھی. اللہ سن لیجئے, اگر ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہوتا, کچھ ہم سے سنا ہوتا, کچھ ہم سے کہا ہوتا. اللہ اکبر, قرآن بول بول کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک داعی کے طور پر پیش کر رہا ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری حیات طیبہ میں کوئی مسئلہ ایسا نہیں چھوڑا جو ہمارے لیے جنت کے قریب کر دینے والا ہو اور جہنم سے دور کر دینے والا ہو اور بتایا نہ ہو. یہ کیسے ہو سکتا؟ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, ما ترکت شیئن, میں نے ایک بھی بات ایسی نہیں چھوڑی, یقربکم الی اللہ ویبعدکم من النار الا امرتکم بہی, میں نے ایک بھی بات ایسی نہیں چھوڑی جو تمہیں اللہ کے قریب کر سکتی تھی اور جہنم سے دور کر دیتی کر سکتی تھی, مگر میں نے حکم دے دیا. وما ترکت شیئن, اور میں نے ایک بھی چیز ایسی نہیں چھوڑی, یبعدکم من اللہ ویقربکم الی النار, جو تمہیں اللہ سے دور کر سکتی تھی اور جہنم کے قریب کر سکتی تھی, الا نہیتکم عنہ, مگر میں نے تمہیں اس سے منع کر. مسئلہ تو حل ہو گیا. جس بات کی اجازت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی, وہ انشاءاللہ کبھی ہمیں اللہ سے دور نہیں کر سکتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, قرآن خود کہتا ہے, قل سیروا فی الارض, سیر کرو, زمین میں گھومو پھرو, لیکن کوئی مقصد ہونا چاہیے نا, کسی مقصد سے جاؤ. سب سے بڑا مقصد زمین میں گھومنے پھرنے کا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ان سیاحت امتی الجہاد فی سبیل اللہ, سب سے بڑا جو زمین میں گھومنے پھرنے کا مقصد ہے وہ تو جہاد فی سبیل اللہ ہے. اور اگر جہاد فی سبیل اللہ مقصد نہیں ہے
تو کیا کسی اور مقصد کے لیے سیر نہیں کی جا سکتی؟ نہیں جایا جا سکتا؟ صرف تفریح کے لیے آدمی سوچے میں صرف تفریح کے لیے جانا ہے، میں نے پہاڑ دیکھنے ہیں، میں نے برف دیکھنی ہے، میں نے وہاں کی کھائیاں دیکھنی ہیں، میں نے وہاں کے دریا دیکھنے ہیں، جا سکتا ہے؟ قرآن کہتا ہے جاؤ، حکم ہے، قل سیروا فی الارض، جاؤ زمین میں سیر کرو. لیکن دیکھو کیا، وہی برف جو کافر دیکھتا ہے تم بھی دیکھو، وہی پہاڑ جو کافر دیکھتا ہے تم بھی دیکھو، لیکن وہ دیکھ کے اور طرح انجوائے کرتا ہے، تم دیکھ کے اور طرح انجوائے کرو. قرآن کہتا ہے قل سیروا فی الارض، زمین میں سیر کرو، فانظروا، اور جا کے دیکھو، کیف بدا الخلق، اللہ نے یہ مخلوقات کیسے پیدا فرمائی. ثم اللہ ينشئ النشاۃ الاخرہ، پھر اللہ ان کو تباہ برباد کرے گا. اتنی خوبصورت کائنات یہ اس نے بنائی ہے، پھر اس کو تباہ و برباد کرے گا. اتنے بڑے بڑے پہاڑ، اللہ اکبر، اس کی چوٹی کی طرف دیکھیں ٹوپی گر جائے سر سے، اتنے اونچے اونچے پہاڑ. دیکھو اللہ کی قدرت ہے، کیف بدا الخلق، جا کے دیکھو اللہ نے یہ کیسے بنایا. دیکھیں وہ جو مقاصد ہیں قرآن میں کئی جگہ پہ آیا ہے، سیروا فی الارض، فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین، فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، جا کے دیکھو کھنڈرات دیکھو، اس دنیا کے جو لٹے ہوئے لٹے پٹے شہر دیکھو، اور ان سے عبرت حاصل کرو کہ مجرموں کا حال کیا ہوا، جھٹلانے والوں کا حال کیا ہوا. یہ اور معاملہ ہے، لیکن اگر صرف پہاڑ دیکھنے جانا ہے، اگر صرف سیر کرنے جانا ہے، اگر صرف تفریح کے لیے جانا ہے، قرآن اس سے بھی نہیں روکتا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی نہیں روکا. لیکن مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ انسان جائے، اس کا ایمان تازہ ہو جائے، وہ اللہ کی قدرتوں کو دیکھے. کیف بدا الخلق، اللہ نے یہ آسمان کیسے بنائے، کتنا خوبصورت، جس مالک نے اتنی خوبصورت دنیا بنائی ہے، اس نے جنت کتنی خوبصورت بنائی ہو، اتنی خوبصورت آدمی دیکھ کے حیران رہ جاتا، آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، انسان یقین نہیں کرتا کہ یہ اصلی ہے، میں جو دیکھ رہا ہوں میرے سامنے اصل منظر ہے. تو اللہ نے اتنی خوبصورت دنیا بنائی، کیف بدا الخلق، اس نے کیسے یہ بنائے. ثم اللہ، پھر وہی اللہ ہے، ینشئ النشاۃ الاخرہ، پھر وہ دوسری دفعہ پھر اس ساری کائنات کو بنائے گا، ایک دفعہ مٹائے گا. کل من علیہا فان، اللہ اکبر، یعنی سیر کا تو مقصد ہی بہت بڑا ہے. پھر اگر وہ سیر کی جائے، گھر سے نکلا جائے، نکلتے وقت کی دعائیں پڑھی جائیں، مقصد واضح ہو، میں سیر کرنے جا رہا ہوں. وہ کہتے جی بچوں کو سیر و تفریح کروانے کے لیے لے جانا، کیا یہ صحیح ہے؟ ہاں صحیح ہے، قرآن نے کہا. وہ جو سورہ یوسف کے اندر جب بھائیوں نے کہا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام سے، ارسلہ معنا غدن، ابا جی کل یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجے. کیوں، کس لیے بھیجے؟ یرتا ویلعب، اس لیے بھیجیں کہ کھیلے کودے گا، چگے چرے گا، کہیں سے چرے چگے گا، کھائے پیے گا. آپ اس کو بھیجیں تو کھانا پینا، موج کرنا، کھیلنا، بچوں کی تفریح کے لیے نکلنا، اس کو تو قرآن نے انڈورس کیا ہے کہ جانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کے لیے جو تفریح ہوتی ہے، جو انسان کی طبیعت کے اوپر اچھے اثرات ہوتے ہیں، وہ سارے اپنی جگہ. لیکن کیا ہے، ہم نے چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں کسی چیز کو دیکھا ہی نہیں، لہذا کوئی کہتا ہے غلط ہے، کوئی کہتا ہے یہ ہے، کوئی کہتا ہے فلاں ہے. جانا ہی نہیں چاہیے تھا، کیوں نہیں جانا چاہیے؟ جانا چاہیے. لیکن اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے سارے وہ طریقے اپنائے ہوتے، آپ کی دی ہوئی
وہ ساری تعلیمات اپنائی ہوتی. سادہ سی بات ہے, گھر سے نکلے, فرمایا کہ گھر سے نکلتے وقت بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھنا ہے. اللہ اکبر, کیا ہوگا؟ محمد فرق بین الناس. گھر سے کافر بھی نکلتا ہے, گھر سے مسلم اور مومن بھی نکلتا ہے. وہ نکلا ہے روٹین کا نکلا ہے, کیا فرق ہے اس کا؟ مومن جب نکلا ہے, اس نے پڑھا بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, کہ میں اللہ کے نام سے نکل رہا ہوں, اسی پر میرا توکل اور بھروسہ ہے, اور میرے پاس تو کوئی طاقت نہیں ہے نہ کسی برائی سے بچنے کی نہ کوئی اچھائی حاصل کرنے کی, ساری طاقت تو اس کے پاس ہے. یہ کہہ کے نکلا تو پتہ ہے اس سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی طرف سے اس کو کہا جاتا ہے ہدیتا وکفیتا ووقیتا, تجھے ہدایت بھی دے دی گئی, تجھے اللہ کی طرف سے کفایت بھی کر دی, یہ دعا اس نے کفایت کر لی, کافی ہو گئی, اور تجھے بچا لیا گیا. ابھی تو گیا ہی نہیں, ابھی تو گھر بیٹھا ہے, گھر سے نکل رہا ہے, دعا پڑھ لی, فرمایا بچا لیا گیا. کمال ہے, ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں. محمد فرق بین الناس, یہ فرق پڑا ہے تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیم سے پڑا. نکلا کافر بھی ہے گھر سے, نکلا مومن بھی ہے, یہ اللہ کی حفاظت میں ہے. بلکہ ابو داؤد شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ جب یہ دعا پڑھ کے نکلتا ہے تو ایک شیطان باہر کھڑا ہوتا ہے, ایک شیطان تو اس کے ساتھ پھرتا ہے نا اس کو تکلیف پہنچانے کے لیے, ایک شیطان باہر اس کے انتظار میں کھڑا ہوتا ہے کہ یہ آئے صحیح میں اس کو تکلیف پہنچاؤں. تو پھر یہ شیطان اس سے کہتا ہے کہ اب تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. شیطان آپس میں گفتگو کرتا اور وہ گفتگو کرتا ہے کہ اس نے اب یہ دعا پڑھ لی ہے, اب تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. سبحان اللہ. پھر یہ سواری پہ چڑھتا ہے, پھر یہ دعا پڑھتا ہے, اللہ اکبر. یہ پھر گھر سے نکلنے کی دعاؤں کے ساتھ پھر سواری کی دعائیں پڑھتا ہے, پھر سواری کی دعائیں پڑھنے کے بعد پھر سفر کی دعا پڑھتا ہے, اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر والتقوی ومن العمل ما ترضی, اللہم ھون علینا سفرنا ھذا واطوی عنا بعده, اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الحل, اللہم انا نعوذ بک من وعثاء السفر وکآبۃ المنظر وسوء المنقلب فی المال والاهل. یہ سب کچھ تو اللہ سے مانگ لیا, اللہ میں جا رہا ہوں, میں سوال کرتا ہوں اللہ جو کچھ میں کروں وہ نیکی کی بات ہو اور تقوی کی بات ہو, اللہ میرا سفر میرے لیے آسان کرنا, اس کے جو فاصلے کو سمیٹ دینا میرے لیے, پھر اللہ میرے گھر کا محافظ بھی تو ہے, میرے سفر کا محافظ بھی تو ہے, اور اللہ میرے سفر کے اندر جتنے بھی برے مناظر کا امکان ہو اللہ ہر چیز سے تو نے مجھے بچانا ہے, اور میرے مال کے اعتبار سے بھی, میری جان کے اعتبار سے بھی مجھے حفاظت سے واپس لانا ہے. سبحان اللہ. محمد فرق بین الناس, جاؤ وہی برف دیکھنے جاؤ, جاؤ وہی پہاڑ دیکھنے جاؤ, نیتیں بدل لو, اللہ کی مخلوق کو دیکھنے جا رہے ہیں. اور اللہ کی مخلوق کو دیکھنا اور اللہ کی مخلوق کو دیکھ کر اللہ کو یاد کرنا, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہاڑ کے بارے میں کہہ دیا, ھذا جبل احد, یہ ہے تو پہاڑ, اس کا نام احد ہے. اللہ اکبر. یحبنا ونحبہ, یہ ہم سے پیار کرتا ہے, ہم اس سے پیار کرتے ہیں. سبحان اللہ. تو اللہ کی مخلوق سے پیار کرو, آپ اللہ کی مخلوق سے پیار کرو, اللہ کی مخلوق کو دیکھو, لیکن کس نیت سے دیکھو؟ اس نیت سے دیکھو کہ وہ میرا اللہ جس نے یہ کائنات پیدا کی ہے وہ اس کو دوبارہ بھی پیدا کرے گا, اس کو ختم بھی کرے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, ہر جگہ دیکھتے ہوئے سبحان اللہ منہ سے نکل رہا ہو, الحمدللہ چڑھائی چڑھتے ہو وقت اللہ اکبر نکل رہا ہو,
تو ان ساری باتوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس کی موت نہیں آنی، موت اس کی بھی آنی ہے، فرق صرف یہ ہے کہ پھر جب اس کی موت آئے گی تو اس موت کی پریشانی ہی کوئی نہیں ہے. من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ فدخل الجنہ، جو اس بات پر جس کی موت آئی کہ اس کا آخری کلام یہ ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، وہ برف میں پھنسا ہو، وہ آگ میں جلا ہو، وہ سمندر میں ڈوبا ہو، وہ جہاں بھی جائے. قرآن کہتا ہے الم تر ان اللہ سخر لکم الارض، تم دیکھتے نہیں ادھر ارد گرد جاؤ، اللہ نے زمین تمہارے لیے مسخر کر دی، اتنے اونچے پہاڑ تھے تم چڑھ گئے اس کے اوپر. والفلک تجری فی البحر بامرہ، سمندر میں بھی جایا کرو، سمندر کی کشتیوں کو دیکھا کرو، بڑے بڑے بحری جہاز دیکھا کرو، اور پھر دیکھ کے اللہ کی قدرت پر سبحان اللہ پڑھا کرو، الحمدللہ پڑھا کرو، اور اللہ کو یاد کیا کرو کہ وہ اللہ جس نے یہ سمندر کے اندر کشتی چلا دی ہے، یہ اسی کے حکم سے چلتی ہے. تو یہ دراصل یہ ارد گرد پھیلی ہوئی ساری کائنات، اس کے اندر سیر کرنی ہے، سیاحت کرنی ہے، وہ جو بڑے مقاصد ہیں کہ آپ جائیں جہاد کے لیے، آپ جائیں فلاں مقصد کے لیے، آپ جائیں دین کی تبلیغ کے لیے، آپ جائیں اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے، یہ تو بہت بڑے مقاصد ہیں، اس کے لیے اگر نکلے تو اس سے تو اچھا مقصد ہو ہی نہیں سکتا. آپ دین کی دعوت کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں، اس سے زیادہ لذت والی چیز دنیا کائنات میں کوئی نہیں. آپ اپنا مقصد تو واضح کریں، اور پھر آپ جب اللہ کے دین کی دعوت دیتے ہوئے اس دنیا سے چلے جائیں گے تو اس سے اچھا خاتمہ اور کوئی نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے. البتہ ایک بات ضرور ہے کہ جب معلوم ہو کہ خطرہ ہے، سیر کرنے جانا ہے، خطرہ ہے، تو مقصد اگر جہاد ہے، مقصد اگر دعوت ہے، تو خطرہ بھی مول لیا جا سکتا ہے. لیکن اگر مقصد صرف سیر و سیاحت ہے تو خطرہ مول نہیں لیا جا سکتا. قرآن کا واضح حکم ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، تمہیں پہلے سے وارننگ دی دی گئی کہ وہاں خطرہ ہے، نہ جاؤ تو نہ جاؤ، اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. ایک فیصد بھی کسی جگہ خطرہ ہو تو خامخواہ سیر و سیاحت کے نام سے اپنے آپ کو خطرات میں ڈالنے کی کوئی شرعی حیثیت نہیں. لہذا یہ بڑی توازن والی، بڑی متوازن تعلیمات ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. بات یہ ہے کہ زندگی وہی ہے. محمد فرقم بین الناس ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، یہ فرار حاصل کر کے، بھاگ کے، دوڑ کے، کہاں جانا ہے؟ رہنا یہی ہے، رہنا یہی ہے، زندگی یہی ہے. لیکن فرق صرف یہ ہے کہ ہم نے زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزاری. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، قرآن اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.